शमशान घाट। हैदराबाद शमशान घाट का सच क्या था? आखिर वो क्या है कि टीम को जो बच्चा दिखाई दिया वो कौन था? और वो छोटे बच्चों की कब्रें। शमशान घाट में कुछ बच्चों जिनको जलाया नहीं जाता उनकी कब्रें बना दी जाती हैं। इसी तरह इस शमशान घाट में भी कुछ कब्रें थीं जिन पर एक बच्ची का पाँव आ गया था। वो बच्ची मरियम थी। मरियम का घर शमशान घाट के बहुत करीब था। एक दिन जब वो अपनी छत पे खड़ी थी तो उसने देखा शमशान घाट में एक गुड्डा पड़ा है। तमाम बच्चियों की तरह मरियम को भी गुड़ियों से खेलने का बहुत शौक था, मगर गुर्बत की वजह से उसके पास गुड़िया नहीं थी। मरियम ने शमशान घाट की होलनाकी को समझे बगैर वहाँ से वो गुड्डा उठा लिया, क्योंकि उसकी सहेलियाँ उसे अपनी गुड़िया से खेलने नहीं देती थी। शमशान घाट में उस कब्र के ऊपर गुड्डा क्यों पड़ा हुआ था? मरियम ने इस बारे में कुछ भी नहीं सोचा और वो खौफनाक गुड्डा उठाकर वो ले आई, क्योंकि वो एक बच्ची थी और उसे नहीं पता था कि इस गुड्डे का क्या सच है। मगर हैरत की बात ये थी कि इसने ये गुड्डा बचपन में तो खेला, मगर अब तक अपने साथ ही रखा। अब जबकि वो 19 साल की हो गई थी और इसकी शादी भी करीब थी। जब मरियम की शादी हुई, उसकी डोली जब शमशान घाट के करीब से गुजरी तो मरियम ने वहाँ पर एक बहुत ही खौफनाक आवाज़ सुनी और उसने अपनी डोली में वो गुड्डा रखा हुआ था। जब उसने देखा कि उसके गुड्डे ने आंखें मज़ीद बड़ी बड़ी खोल ली हैं तो वो बहुत हैरान हुई और उसने जब दोबारा शमशान घाट की तरफ देखा तो उसे अपना बचपन, वो वाली मरियम नज़र आई जब वो उस गुड्डे को उठा के लाई थी। अब की बार उस शमशान घाट में एक बच्चा खड़ा भी दिखाई दे रहा था। मरियम बहुत हैरान, परेशान और कँपकँपा रही थी। ये सब मैं क्या देख रही हूँ? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। वहाँ एक बच्ची भी थी, यहाँ तो एक बच्ची भी है, और देखते देखते वहाँ एक औरत और एक बच्ची एक और तरफ से आते दिखाई दिए। मरियम बहुत परेशान थी। यहाँ तो बहुत सारे लोग हैं, मगर वो इस परेशानी से निकली नहीं, पर वहाँ से निकल आई। और जब आकर अपने कमरे में अकेली बैठी हुई थी, ये दुल्हन सिर्फ इसी बारे में सोच रही थी कि आज मैंने ये सब क्या देखा, ये सब क्या था, ये सब मुझे क्यों दिखाई दिया, इसका मुझसे क्या ताल्लुक था आखिर। मगर फिर उसे याद आया कि आज मेरी रुखसती का दिन था, शायद मैं बहुत परेशान हूँ। और इसी तरह मरियम ने सोने का फ़ैसला किया और नींद में एक बहुत ही डरावना ख्वाब देखा। उस ख्वाब में देखा कि वो एक जवान आदमी की मैयत पे खड़ी है और बहुत ज़्यादा रो रही है। मरियम उठ गई और उसे इस ख्वाब की कुछ समझ नहीं आई। आज तो उसकी शादी का दिन था और वो क्या ख्वाब देख रही है। ना जाने क्यों वो हज़ारों बार शमशान घाट के पास से गुजरी थी, मगर जब दुल्हन बन के गुजरी तो ऐसा क्या हुआ कि उसकी नज़रों में वो मंजर जा ही नहीं रहा था। वो बच्ची, वो तो मैं थी, और वो गुड्डा, वो भी मेरा गुड्डा था। वो दिन रात यही सोचने लगी, और जब भी वो अपने घर में अकेली होती तो उसे महसूस होता कि उसके इर्द गिर्द बहुत सारी चीज़ों की मौजूदगी है। वो चलते फिरते, बैठते सोते कभी भी अकेली नहीं होती। उसने सोचा क्यों ना ये बात मैं अपने घर वालों से शेयर कर सकूं, क्योंकि अब तो यहाँ 4 महीने गुजर गए हैं। क्या मैं 4 महीने से अब तक परेशान हूँ? आज उसने फ़ैसला किया कि मैं अपने घर वालों को ज़रूर बता दूँगी। जब वो बताने के लिए कमरे में गई, अचानक उसे बहुत ही खौफनाक आवाज़ें आने लगीं। यहाँ तक कि उसे लगा कि किचन में बर्तन गिर रहे हैं और गिर गिर के टूट रहे हैं। वो फ़ौरन किचन की तरफ दौड़ी। जब उसने वहाँ देखा तो वहाँ अंधेरे के अलावा उसे कुछ ना मिला। ओह! पर अचानक उसे वहाँ एक स्याह अंधेरे में एक स्याह काली बिल्ली नज़र आई। अब मरियम को समझ आ गई थी कि ये वाकई उसकी कोई परेशानी या वहम है, क्योंकि वो माँ बनने वाली थी। शायद इसीलिए वो हर रात रोने ख्वाब देखती थी और हर रोज़, हर दिन परेशान रहती थी। हर रोज़ ख्वाब में कुछ रोना देखना और एक उसी आदमी की मैयत देखना, और फिर सारी रात परेशानी में गुजारना और सारा दिन किसी की मौजूदगी महसूस करना मरियम की ज़िंदगी का असूल बन गया था।
وہ جب سے بیاہ کر اس گھر آئی تھی وہ ایک رات بھی سکون سے نہیں سوئی۔ ہر رات اسے وہی خواب آتا تھا جس میں وہ ایک جوان آدمی کی میت پہ کھڑی ہو کے رو رہی ہے، مگر وہ آدمی کون تھا اس کو نہیں معلوم تھا۔ اس شخص پہ تو سفید چادر تھی، ایک مکمل چادر۔ اب وہ وقت دور نہیں تھا جب مریم ماں بننے والی تھی۔ اس رات کچھ الگ ہی ہوا۔ جب مریم اپنے بستر پہ جا کر لیٹی تو اسے ابھی نیند آئی نہیں تھی۔ وہ جاگ رہی تھی کہ اس نے محسوس کیا کہ اس کے کمرے میں بہت سارے لوگ موجود ہیں، بہت سارے لوگ جو اس سے چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس دنیا میں آنا ہے، تمہیں ہماری مدد کرنی ہوگی، ہم شمشان گھاٹ میں قید ہیں، ہمیں نکالو مریم وہاں سے۔ اب جب مریم نے بہت شور مچایا تو اس کا ہسبینڈ اٹھا اور ہر طرف دیکھنے لگا، کیونکہ مریم نے اس دفعہ کچھ الگ کہا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ میرے کمرے میں کچھ لوگ ہیں۔ اس نے خواب نہیں دیکھا تھا۔ اس کے خواب بہت زیادہ بڑھ گئے تھے، جس کی وجہ سے اس کے سارے سسرال والے اس سے پہلے ہی بہت تنگ تھے۔ مگر اب مریم کا کہنا یہ تھا کہ وہ جو دیکھتی ہے اور جو محسوس کرتی ہے وہ جاگتے ہوئے کرتی ہے اور اپنے گھر کا سارا سامان ہلا جلا دیتی ہے۔ سارا سسرال مریم کی ان حرکتوں سے بہت تنگ تھا، کیونکہ انہیں کسی بھی چیز کی موجودگی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ اسی دوران مریم نے ایک بہت ہی خوبصورت بچے کو جنم دیا اور اس کے ساتھ بھی اپنا وہی گڈا رکھ دیا۔ وہ گڈا اب اس کے بچے کا تھا اور وہ اسی کے ساتھ ہر روز سوتا تھا۔ اب مریم حاملہ نہیں تھی، مگر پھر بھی ہر رات ڈرتی تھی اور گھر والے اب اس سے بے حد ناراض ہو گئے۔ اس کی ہر الٹی سیدھی حرکت پہ اسے بہت ڈانٹ ڈپٹ کرنے لگے، یہاں تک کہ اس کے شوہر نے اس پہ ہاتھ اٹھانا شروع کر دیا۔ وہ بہت زیادہ ناراض ہو گئے۔ مریم تم پاگل ہو شاید، پتہ نہیں تمہارا کیا نفساتی مسئلہ ہے، اور اٹھا کر اس کا وہ گڈا باہر پھینک دیا۔ مریم چیختی چلاتی رہی، دیکھو اسے مت پھینکو، اسے پھینکنے کا مطلب ہے تمہارے گھر پہ بہت بڑا عذاب آ جائے گا۔ مگر مریم کے شوہر نے ایک بھی نہیں سنی اور اس گڈے کو باہر پھینک دیا۔ مریم کا شوہر انجان تھا، وہ نہیں جانتا تھا کہ اس نے کس عذاب کو اپنے گھر میں دعوت دی ہے۔ مریم اسی رات گئی باہر، اس گڈے کو لیا اور شمشان گھاٹ پہ ایک چاک کی قبر پہ بیٹھ گئی۔ اس قبر پہ بہت روئی اور معافی مانگنے لگی۔ میں جانتی ہوں کہ میرے شوہر کو نہیں پتا کہ اس نے اپنے گھر پہ کتنا بڑا عذاب بلا لیا ہے، مگر میں آپ سب سے معافی مانگتی ہوں، آپ سب مجھے معاف کر دیں۔ مگر وہ سب اس سے ایک ہی بات کی ڈیمانڈ کرتے رہے کہ انہیں شمشان گھاٹ کی قید سے باہر نکلنا ہے۔ اب کی بار جب مریم گھر لوٹی تو وہ مریم نہیں تھی جو ڈری سہمی مریم تھی، بلکہ مریم اب کچھ الگ ہی دکھائی دے رہی تھی۔ سب لوگ بنا کسی بات کے اس سے خوف محسوس کر رہے تھے، اور اس کا بچہ جو کہ ایک کمرے میں تنہا سوتا تھا، اور مریم ساری رات شمشان گھاٹ میں گزارتی تھی، اور گھر والے بے حد ڈر رہے تھے اس کی اس حرکت سے۔ ایک رات مریم نے بہت ہی خوفناک آوازیں نکالنی شروع کی اور اپنا وہ گڈا لے کر پورے گھر میں سب کے سامنے چلنا پھرنا شروع کر دیا، جیسے وہ کسی چیز کا انتقام لینا چاہتی ہوں، جیسے اسے اپنے سسرال سے اور اپنے اس شوہر سے جس نے اس کا وہ قیمتی گڈا جسے وہ بچپن سے اپنے ساتھ رکھے ہوئے تھی باہر پھینک دیا تھا اور توڑ دیا تھا۔ مریم اب اپنے کمرے میں اکیلی سوتی تھی، کیونکہ وہ اپنے کمرے میں بہت ہی عجیب و غریب حرکتیں کرتی تھی۔ کبھی ہوا میں اڑنے لگتی تھی، کبھی نیند میں چلتی تھی، اور کبھی بے حد ڈرونی آوازیں نکالتی تھی۔ اس سے شوہر نے اپنا کمرہ الگ کر لیا۔ اس رات مریم نے بہت ہی خوفناک آوازیں نکالی اور مریم کے منہ سے سارا خون ہی خون ٹپک رہا تھا، یہاں تک کہ مریم نے فریج سے نکال کے سارا کچا گوشت کھا لیا تھا۔ مریم نہیں لگ رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے مریم نے شمشان گھاٹ کی ساری آتماؤں کو شمشان گھاٹ کی قید سے باہر نکالنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اسی میں مریم نے ایک چاقو اٹھایا اور وہ اپنے کمرے کی طرف چل پڑی، جس میں خاوند نے اسے آتا دیکھا اور کمرے کا دروازہ بند کر دیا، پر مریم کمرے کا دروازہ توڑتے ہوئے کمرے میں داخل ہو گئی۔ کمرے میں داخل ہونے کے بعد اس نے خوفناک آوازیں نکالی، ایک کلا بازی ماری اور اپنے خاوند کے اوپر بیٹھ گئی۔
اور وہاں بیٹھ کر اس نے اس کا گلا کاٹا اور بہت سارا خون پی لیا اور ہنسنے لگی اور کہنے لگی، یہ لو میری قربانی قبول کرو اور آج سے تم لوگ آزاد ہو۔ یہ وہی خواب تھا جس کی تعبیر یہ ہوئی کہ اس نے اپنے شوہر کی بلی دے دی، اور وہ بچہ جو شمشان گھاٹ میں جس کی قبر تھی، اب وہ شمشان گھاٹ سے باہر بھی جا سکتا تھا۔ یہ تھی حیدرآباد کے اس خوفناک شمشان گھاٹ کی کہانی۔ مزید اصلی ریئل سٹوریز کے لیے میرا چینل سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔